درخت لگانا صدقہ جاریہ ہے۔ خیبر پختونخوا کے بعض علاقوں میں کسی زمانے میں گنجان قدرتی جنگلات ہوا کرتے تھے، جو مسلسل سیلابی ریلوں اور سابقہ حکومتوں کی عدم دلچسپی کی وجہ سے بری طرح متاثر ہوئے۔ موجودہ صوبائی حکومت نے سیلاب کی روک تھام، لینڈ سلائڈنگ کے خاتمے، گلوبل وارمنگ اور کلائمیٹ چینج جیسے چیلنجز سے نبٹنے کے لیے بلین ٹری سونامی پروگرام کا آغاز کیا۔ اس پروگرام کے ذریعے 5 لاکھ سے زائد لوگوں کو روزگار بھی فراہم کیا گیا۔ خیبر پختونخوا میں قدرتی آفات سے تباہ شدہ جنگلات عصر نو بحال کیے گئے، اور نئی شجرکاری کے ذریعے انتہائی قلیل مدت میں 1 ارب سے زائد پودے لگانے کا ہدف پورا کیا گیا۔ حکومت خیبر پختونخوا کی جانب سے درختوں کی غیر قانونی کٹائی کے تدارک کے لیے ٹمبر مافیا کے خلاف بھرپور کاروائی عمل میں لائی گئی، اور غیر قانونی قابضین سے 80,000 کنال سرکاری زمین بھی واگزار کروائی گئی۔ خیبر پختونخوا نے بون چیلنج میں بطور صوبہ 6 لاکھ ہیکٹر رقبے پر محیط تباہ شدہ جنگلات کی بحالی اور نئے پودے لگانے کا ٹارگٹ قبل از وقت پورا کر کے دنیا بھر میں پاکستان کا نام روشن کیا۔ ملکی اور بین الاقوامی آزاد اداروں نے بلین ٹری سونامی پروگرام کو دنیا کی کامیاب ترین سکیموں میں سے ایک قرار دیا ہے۔ یہ بھی پاکستان ہے۔